اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مومنین کی خدمت میں وضو کا طریقہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ گزشتہ جو ویڈیو بنائی تھی وہ مختصر تھی، اس وجہ سے اس میں کافی چیزیں جو ہے نا وضاحت کرنی ضروری تھیں جو نہیں ہو سکیں، تو مومنین کے سوالات آتے رہے، اختصار کی وجہ سے وہ ویڈیو بنائی گئی تھی، فقط طریقہ سکھایا گیا تھا۔ آج انشاءاللہ تفصیلی طور پر تمام تفصیلات کے ساتھ کوشش کریں گے وضو کا طریقہ سکھانے کی۔ وضو میں چار چیزیں واجب ہیں: چہرے کا دھونا، بازوؤں کا دھونا، سر کا مسح اور پاؤں کا مسح۔ یہ چیزیں واجب ہیں، اور جو مقدمتاً آٹھ چیزیں ہم نے ذکر کی تھیں، نیت ہے، پانی کا پاک ہونا، یہ ہم ایک ویڈیو میں مستقل طور پر ذکر کر چکے ہیں۔ نیت قربتاً اللہ کی کریں گے وضو کی، اور آخر وضو تک وہ نیت کا ہونا ضروری ہے۔ یہ شرائط وضو میں سے ہے، واجبات وضو جو چار چیزیں ہیں جو ذکر کر چکا ہوں۔ اب وضو دیکھتے ہیں کس طرح کرنا ہے۔ چہرے کو دھونا ہے بالوں کی ابتدا سے لے کر تھوڑی سمیت۔ اب بعض انسان، بعض شخص ایسے ہوتے ہیں جن کے بال نہیں ہیں، تو متعارف مقدار جو ہے مثلا کہ جہاں اس کو پتہ ہے کہ یہاں سے بال اگے تھے وہیں سے دھونا ہے، یعنی کہ بال اب گر گئے ہیں تو جہاں سے بھی بال ہیں وہاں سے دھونا ضروری نہیں ہے۔ متعارف مقدار جہاں سے اس کو پتہ ہے کہ یہاں سے میرے بال گرے تھے، احتیاطاً تھوڑا سا اس مقدار کو اوپر سے شامل کر کے دھونا ہے۔ اور احتیاط لزومی ہے سستانی صاحب کے نزدیک، سید علی سستانی دامت اللہ کے نزدیک، کہ ابتدائے اشعار یعنی بالوں کے ابتدا سے ہی پانی ڈالا جائے اور اوپر سے نیچے تک لے کے آیا جائے، اور یہ جو حصہ ہے انگوٹھے اور یہ بڑی انگلی کے درمیان والا حصہ دھونا ضروری ہے، لیکن احتیاطاً تھوڑا سا سائڈ پہ بھی ہاتھ مار دینا چاہیے۔ یہ ہم پانی ڈالیں گے، یہ ابتدا میں یہاں سے پانی ڈالا ہے، اور اس طرح نیچے کی طرف دھوئیں گے، اور یقین ہونا چاہیے کہ تمام چہرہ دھل گیا ہے۔ پانی جتنی دفعہ بھی ڈالیں، لیکن وضو کی نیت سے ایک دفعہ ہی پانی ڈالیں گے۔ ایک دفعہ پانی ڈالیں گے، دوسری دفعہ ڈال سکتے ہیں، لیکن تیسری دفعہ اگر چہرے کو وضو کی نیت سے دھوئیں گے تو وضو باطل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس طرح لیفٹ ہینڈ میں، بائیں ہاتھ میں پانی لیں گے اور کوہنی پر ڈالیں گے، کوہنی سمیت دھونا ہے۔ اسی طرح یقین ہو جانا چاہیے کہ تمام بازو دھل گیا ہے۔ انگوٹھیاں ہیں تو ان کو ہلا لیں، بہتر ہے اتار لیں، نہیں تو ہلا لیں تاکہ ان کے نیچے سے پانی پہنچ جائے۔ یہ دھل گیا، اب اس کے بعد بایاں بازو ایسے پانی ڈالیں گے اور اس کو دھو لیں گے۔ اس کے بعد آتا ہے سر کا مسح۔ سر کا مسح یہ جو پیشانی ہے، پیشانی کے بالکل سیدھا چوتھائی حصہ سر کا بنتا ہے، اس پر آپ نے مسح کرنا ہے۔ ایک انگلی اس سائڈ سے، ایک انگلی بھی اگر ہلا دیں گے تو کافی ہے، مستحب یہ ہے کہ تین انگلیوں کا مسح کیا جائے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ جلد پر مسح ہو، اگر بال بڑے ہیں تو تھوڑا سا بھی، اگر جلد کے قریب والے بالوں تک آپ پہنچ جاتے ہیں تو وہاں آپ تھوڑا سا ہلا دیں گے، اتنا ایک انگلی کی مقدار تک، تو یہ سر کا مسا ہو جائے گا۔ اس کے بعد پاؤں کا مسا، یہاں یہ انگلیوں سے لے کر، انگلیوں کے اوپر والے حصے سے لے کر، اور یہ اس جوڑ تک آنا ہے آپ نے، دائیں ہاتھ سے دایاں پاؤں اور بائیں ہاتھ سے یہ بائیں پاؤں، یہ آپ کا مسا مکمل ہو جائے گا۔ مومنین کے سوالات آئے ہیں کہ آپ نے جو ہے نا یہ امامے کو ہاتھ لگایا تھا، کپڑوں کو ہاتھ لگایا تھا مسا کرنے سے پہلے، تو ہاتھ آپ کسی چیز کو بھی لگا سکتے ہیں۔ میں نے چہرہ مثلا دھویا ہے، چہرے کے بعد میں نے امامہ اتارا ہے، امامہ اتارنے کے بعد مسا کیا ہے، پھر تو اس دوران
آپ کے ہاتھوں کی تری اگر موجود ہے تو آپ ہاتھ لگا سکتے ہیں، کپڑوں کو بھی انگلیوں سے پکڑ سکتے ہیں، امامے کو بھی اتار سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی ہاتھ کی تری باقی ہے. مثلا ابھی تک میں نے ان چیزوں کو ہاتھ لگانے کے باوجود، مسح کرنے کے باوجود میری ہاتھ کی تری باقی ہے. تو یہ مومنین کا سوال تھا کہ آپ نے جو ہے نا ہاتھ لگایا کپڑوں کو، آپ اس مقدار تک ہاتھ لگا سکتے ہیں کہ آپ کو یقین ہو کہ آپ کی تری مسح کے لیے باقی ہے، تو آپ وہ ہاتھ لگا سکتے ہیں. یہ وضو کا طریقہ تھا. اس میں کچھ مومنین کے سوالات تھے تو ہم نے کہا کہ وضو کو دوبارہ کر کے تفصیلی طور پر بتاتے ہیں. مزید اگر کوئی سوالات ہوں تو ہم واٹس ایپ پر حاضر خدمت ہیں.